अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोहिया 10 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और दुआ है कि आज का रोज़ आपका एक भरपूर अंदाज में, एक अच्छे अंदाज में, एक खुशगवार अंदाज में गुजरे और आप और आज के दिन दुरूद पाक कसरत से पढ़ते रहें ताकि आप और आज जिस तरह हम अपने प्रोग्राम में मौज़ूआत पे बात करते हैं, हमारे साथ मेहमान होते हैं और हम शहर के उसके साथ पंजाब के जो मुस्लिम मसाइल भी होते हैं उनकी भी बात करते हैं, उसके साथ साथ जो डिस्कशन के हवाले से टॉपिक्स हैं उनको भी डिस्कस करते हैं। तो आज भी हम इस हवाले से बात करेंगे। उसके साथ साथ एक जो बात आपके लिए और हम सब के लिए है कि एक दूसरे का लाजमी ख्याल करें, अपने आसपास रहने वाले लोगों का ख्याल करें और इसके साथ साथ साफ पानी के हवाले से मैं जरूर बात करूँगा कि आजकल मौसम के जो टेम्परेचर पानी का इस्तेमाल ज्यादा लोग कह रहे हैं पीने के हवाले से करना भी चाहिए, लेकिन इसमें एक बात का जरूर ख्याल करें कि जो आप पानी इस्तेमाल करते हैं वो साफ होना चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ जो पानी है वो 80% हमारे यहाँ पानी आलूदा है। तो कोशिश करें कि घरों में जो आप पानी यूज करते हैं वो यकीनी बनाएं कि वो साफ होने चाहिए, क्योंकि जब हम आलूदा पानी पीते हैं तो उससे गुर्दों के मिसाइल में इजाफा होता है और ये काफी तकलीफ दे होता है। आप अंदाजा लगाएं कि जो पेशेंट गुर्दों के मर्ज में मुबतला हो जाते हैं तो वो एक इंतहाई तकलीफ दे मराज से गुजरते हैं। तो इसका हल भी है कि जो पानी है वो आप साफ पिए, पानी को उबाल कर पिए या फिल्टर वाला पानी पिए ताकि तो आप सेहतमंद जिंदगी गुजार सकें और बच्चों का भी लाजमी ख्याल करें, क्योंकि मौसम का टेम्परेचर ज़्यादा हुआ है। कल अलर्ट भी जारी किया गया है कि हीट वेव शुरू हो रही है और हीट स्ट्रोक के जो पेशेंट हैं उनमें भी अब जो तादाद है वो सामने आने लगी है। कल हमने निश्तर हॉस्पिटल में भी देखा कि वहाँ भी मरीज रिपोर्ट हुए, शहबाज शरीफ हॉस्पिटल में भी मरीज रिपोर्ट हुए। अभी गर्मी का जो शदीद गर्मी का आगाज़ हुआ है, तो इसलिए अपना ख्याल लाजमी रखें, क्योंकि अब कल से तो फिर वीकेंड शुरू हो जाना है, क्योंकि हफ्ते का रोज़ होगा कल, तो फिर लाजमी बात है आप लोग बाहर भी घूमेंगे तो लाजमी बाहर घूमें, लेकिन अपना ख्याल लाजमी रखें। इस बात का आप हर सूरत ये बात अपने माइंड में बिठा लें, क्योंकि ये चीज़ आपकी सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदेह होगी और यकीन इंसानी सेहत अगर ठीक हो तो इंसान अपने आप को अच्छा महसूस करता है। और ये बातें भी चलती रहेंगी, लेकिन हम आपको पहले अपने मेहमानों का तारुफ करा दें। आजकल एक और मामला भी चल रहा है मेहमानों का तारुफ कराने से पहले, वो किसान की वो गंदम है जो उसने काश्त की और कटाई की, उसके बाद अब वो किसान तो इंतजार में बैठा है कि कौन गंदम खरीदेगा। अब इसमें हमारे यहाँ स्टेक होल्डर 2-3 लोग होते हैं जो कि गंदम परचेस करते हैं, कि हमारी गवर्नमेंट करती है और फ्लो मिल्स भी करती हैं, वो अपने ज़रूरत के मुताबिक वो गंदम परचेस कर रही होती हैं। उसके अलावा एक तीसरा आड़ती और मिडल मैन का भी रोल होता है इस हमारे सोसाइटी में। तो ये सूरत हाल पर बात करेंगे, जो फ्लो मिल्स हैं वो इस सारी सूरत हाल को किस तरीके से देख रही हैं, हुकूमत की जो पॉलिसियाँ चल रही हैं वो किस हद तक बेहतर हैं या वो भी इससे नला हैं, इस पर बात करेंगे। उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, सदर हैं फ्लो मिल एसोसिएशन मुल्तान के चौधरी मसूद अजीज साहब। हम उनसे तफसील इस हवाले से बात करेंगे। चौधरी साहब आपको खुशामदीद, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। उनके साथ हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं, वसीम शहजाद जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट की लीड करते हैं। सेक्रेटरीज के हवाले से जो आजकल इशूज चल रहे हैं, एक मामला आजकल चल रहा है कि शायद उनके इख्तियारात में कमी की जा रही है, इस मामले पे भी हम उनसे बात करेंगे। और जो पावर देने का ऐलान किया गया था जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट को, और वो किस हद तक दी गई, क्या वो अभी तक मौजूद हैं या मजीद कमी की जा रही है, इस पर भी हम उनसे तफसील में बात करेंगे। वसीम शहजाद आपको खुशामदीद। हम जरा आएंगे चौधरी मसूद अजीज साहब के पास। जो साहब, जो इस मौजूदा सूरत हाल है, इस बार बम्पर क्रॉप हुई है और इस बार किसान बहुत खुश था कि उसने इतनी पैदावार हासिल करनी है कि उसके सारे खर्चे और सारे प्रॉफिट पूरे हो जाएंगे, लेकिन वो इस वक्त गैर यकीनी की सूरत हाल का शिकार है। तो आप जरा बताइएगा, जो फ्लो मिल्स ऑनर्स हैं, जो फ्लो मिल्स चला रहे हैं, उनकी क्या सूरत हाल है, वो इस सारी सूरत हाल को किस नज़र से देख रहे हैं? ये गैर यकीनी की सूरत हाल है या फिर सूरत हाल मैनेज हो जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो मामलात पैदा हुए हैं ये गवर्नमेंट के खुद साख्ता मामलात हैं। आज से 7 माह पहले मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके अंदर मैंने इनके सारे हक़ाइक़ एडवांस बता दिए थे। इन्होंने जो ये पॉलिसी बनाई थी, ये पंजाब हुकूमत ने ज़िम्मेदार के साथ और फ्लोर मिल्स के साथ जुल्म किया था। पहले रेट जो था गंदम का वो
2300 रुपया था, इन्होंने एकदम 3900 रुपया रेट परचेज का कर दिया, खरीद का, और जो कि बिल्कुल सरासर गलत था। जिम्मेदार को पहले इन्होंने एक रास्ता दिखाया, ठीक है, पहले वो अपने हिसाब से चल रहे थे। जिस बंदे के पास 2 एकड़ 4 एकड़ जमीन थी उसने 10 एकड़ कर ली, उसको जब एकदम प्रॉफिट डबल नजर आया और उसने इन्वेस्टमेंट वाले गया उसने अपनी इन्वेस्टमेंट जो है ना वो डबल कर दी। उसने अपने जो मामला थे अपनी उसके अंदर इन्वेस्टमेंट की। तो इन्होंने फिर पंजाब हुकूमत ने गेम की जिम्मेदारों के साथ और फ्लोर मिल वालों के साथ। आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी 3900 रुपये रेट से एकदम 4700 रुपये रेट नहीं हुआ। इन्होंने पहले ये गवर्नमेंट गंदुम जो रखती थी वो मुल्क की खैर खाई के लिए रखती थी। अब जो गंदुम इन्होंने अपना ज़हन बनाया था कि फ्लोर मिल्स वालों को और गरीब आवाम को कैसे लूटना है। जब इन्होंने एक गंदुम है उसमें सब्सिडी देते थे। मुल्क के अंदर आटा ही एक वह चीज़ ऐसी है जो गरीब आदमी की पहुंच तक है। अगर गरीब आदमी के पास और कुछ भी ना हो, आटा हो, चलो उसके साथ ये है कि इंसान अपना खाना तो 2 टाइम आराम से खा सकता है। इन्होंने गरीब आदमी के मुंह से निवाला भी छीन लिया है। ये पंजाब हुकूमत का ही सारा कसूर है। आप इसको पंजाब हुकूमत को मुझे इल्जाम ठहरा रहे हैं कि उनकी पॉलिसी की वजह से ये सारा कुछ हुआ। तो अब हालात जाएंगे किस तरफ? क्योंकि लास्ट टाइम जो हमने देखा तो लास्ट टाइम प्रॉब्लम ये हुआ था कि कुछ गंदम स्मगल हो गई थी और कुछ स्टॉक हो गई थी और मार्केट में शॉर्टेज हुई थी, रेट बहुत 5000 तक भी गया था। तो अब इस तरह की सूरत हाल तो नहीं है। अब सूरत हाल इन्होंने गवर्नमेंट देखें, जो भी कौमें, जो भी जिम्मेदार, जो भी फ्लोर मिल्स वाले हैं हमारे बेटी भाई, एक कौमें एक सिस्टम में चलती हैं। जब तक आप किसी चीज का सिस्टम नहीं बनाएंगे वो कौमें, वो इदारे कभी भी कामयाब नहीं होंगे। इन्होंने कोई सिस्टम ही नहीं बनाया हुआ। हमारी जो भी गवर्नमेंट आती है, देखें मीट हमारी 70% जो है ना पंजाब में होती है, 70%, और 70% ही लोग जो है ना देहात के रहने वाले हैं, 30% शहर के लोग। देखिए, फ्लोर मिल्स जो गंदम परचेज खुद से कर रहे हैं वो आपके नॉलेज में है कि कितने रुपए मन के हिसाब से की जा रही है? अब गवर्नमेंट ने रेट रखा हुआ 3900 रुपए मन, लेकिन खरीद तो नहीं रही ना। इन्होंने वो टाइम बांट कर रहे हैं, कभी कह रहे हैं ये मीटिंग हो रही है, कभी कह रहे हैं ये मीटिंग हो रही है। कोई मीटिंग नहीं कर रहे, कोई गंदुम नहीं ले रहे, जिम्मेदार परेशान है। फ्लोर मिल्स वाले ये आटे का रेट जो है इस टाइम 1200 रुपये हो गया है, जो 15 kg का बैग है। ये इंतहाई जुल्म है, ठीक है। उतने की गंदुम है, उससे कम रेट में आटा बिक रहा है। उसकी वजह ये है कि गंदुम बम्पर क्रॉप है अंदर। लेकिन हुकूमत तो ये भी कहती है कि जब हम फ्लोर मिल्स को कोटा देते हैं तो पिसाई के अलग पैसे देते हैं, उसके बाद जो आटा वो देते हैं उसमें बाकी चीज़ें भी हम नहीं लेते, वो सफ़ेद आटा होता है। तो ये भी तो चीज़ें हैं नहीं। ये चीज़ें जो गवर्नमेंट हमें गंदुम देती है ना, उसकी हमारे साथ शरायत तय करती है कि इतने % इसके अंदर ब्राउन मीट होगी और इतने % व्हाइट मीट होगी और इतने % ब्राउन मीट होगी। वो सारा हमारे साथ एग्रीमेंट करती है। कोई हमारे ऊपर एहसान नहीं करती गवर्नमेंट। हमारे साथ जो माल लेती है उसका हमारे साथ पूरा एग्रीमेंट होता है, हम फिर उसके मुताबिक माल। लेकिन गवर्नमेंट की पॉलिसियां गलत हैं। अब देखें, पाकिस्तान के अंदर इन्होंने एक दफा आटा फ्री चलाया। अब इन्होंने नया सिस्टम बनाया था कि घर घर आटा पहुंचाने की, और ये जो हाँ जी, इसके अंदर भी जुल्म किया है इन्होंने। जो है ना जी कि लोगों का माल ले लिया है और फिर उसके ऊपर लोगों के घरों में नहीं पहुंचाया। फिर उसके बाद इन्होंने सिर्फ वो एक किस्म का लॉलीपॉप दिया गरीब आवाम को। लोग 5000 बंदे जाकर इकट्ठे होते थे तो 5 या 10 बैग उनको दे देते थे। यकीनन इस हवाले से ये जो हुकूमत ने पैकेज शुरू किया था उसका रिलीफ कुछ हद तक मिला भी होगा, लेकिन लोगों के गिले शिकवे ज़्यादा थे। और सबसे ज़्यादा गिला शिकवा ये था, जब हम प्रोग्राम करते हैं बाहर तो लोग ये कहते हैं कि एक मजदूर से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मुझे नाअहल कर दिया। तो मैंने उससे पूछा, आप भाई किस खाते में नाअहल कर दिया? वो कहते हैं वो जो निगरान पैकेज के लिए मैंने अप्लाई किया था उसमें मुझे नाअहल कर दिया और मुझे कहा गया कि आपकी इनकम ज़्यादा है। तो वो अपनी इनकम बताने लगा कि भाई मेरे पास इनकम कितनी है। तो जब इस पंजाब में जब ये पैकेज शुरू हुआ और यहाँ के लाखों लोगों को नाअहल कर दिया गया इस पैकेज से, तो वो भी एक बहुत बड़ा इशू बना। क्योंकि जब लोग ये सवाल करते नजर आए कि जब हमारे पास है ही कुछ नहीं, हम सिर्फ मजदूरी करते हैं, 800-900 रुपये कमाते हैं, अगर उसमें भी हम नाअहल हैं तो हम अहल कब होंगे? तो ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इशू बना। इस पर हम मज़ीद भी बात करेंगे। ज़रा वसीम शहजाद के पास आएंगे। वसीम शहजाद, क्या चल रहा है आजकल? आजकल
اگر دن کی بات کریں تو کل کا دن بیوروکریسی نے بلیک ڈے کے طور پر منایا. کل تو ہاں 9 مئی کے حوالے سے ریلیز نکالی گئی ہے، اس کے علاوہ بھی بلیک ڈے منایا اس گیا؟ کے علاوہ بیوروکریسی میں اس لیے بھی 9 مئی کو جو کل نوٹیفیکیشن جاری ہوا اس کے مطابق بلیک ڈے اس لیے کہا گیا کیونکہ یہ ملتان ساؤتھ پنجاب کی بیوروکریسی کی بات کر رہے ہیں یا پورے پنجاب کی؟ سیکٹریٹ میں ساؤتھ پنجاب کی بیوروکریسی کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. کیونکہ جو فنانس ڈپارٹمنٹ اور SNJD کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے کل، اس کے اندر 10 نئی پوسٹ کریٹ کی گئی ہیں. 10 نئی پوسٹ کریٹ کی گئی ہیں. اس نئی پوسٹ میں اسپیشل سیکرٹری ساؤتھ پنجاب کے تقریباً کچھ ڈپارٹمنٹس کے اندر بٹھائے جائیں گے، ان ڈپارٹمنٹس میں جہاں پر پہلے سے سیکرٹریز موجود ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جنوبی پنجاب سیکٹریٹ کے اندر کام کریں گے؟ جنوبی پنجاب سیکٹریٹ کے اندر، یہ صرف جنوبی پنجاب سیکٹریٹ کے لیے ہی 10 سیٹس نکالی تو گئی. یہ تو اچھی بات، خوشائن بات نہیں ہے. یہ خوشائن بات اس نظریے سے ہو سکتی ہے اگر سیکٹری کے نیچے اسپیشل سیکٹری بٹھایا جائے. اسپیشل سیکٹری لاہور میں کچھ ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں جہاں پر اوپر سیکٹری ہے، پھر اسپیشل سیکٹری ہے، پھر ایڈیشنل سیکٹری ہے، پھر ڈپٹی سیکٹری. ٹھیک ہے. لیکن ساؤتھ پنجاب کے اندر تمام ڈپارٹمنٹس میں سیکٹری کے نیچے ایڈیشنل اور پھر ڈپٹی تھے. اب جو اسپیشل سیکٹری کی پوسٹ نکالی گئی اس کو رخ یہ دیا گیا کہ شاید یہ سیکٹریز کے نیچے اسپیشل سیکٹریز بٹھائے جائیں گے. لیکن اسپیشل سیکٹری کی جو پوسٹ ہے وہ کمپیٹ ہی کرتی ہے گریڈ 20 کو. لیکن ملتان میں یا ساؤتھ پنجاب میں جو ہمارے پاس اسپیشل سیکٹریز موجود ہیں ان میں کچھ ایسے ہیں جو 19 کے اوپر بیٹھے ہیں سیکٹریز. اب کیسے ممکن ہے کہ 19 کا اگر سیکٹری ہے تو اس کے نیچے اسپیشل سیکٹری 20 کا لگا دیا جائے؟ وہ تو ممکن نہیں نا. یہ ایک لالی پاپ دیا گیا ہے جس سے اس بات کا تاثر ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آگے آنے والے دنوں کے اندر سیکٹریز کو ختم کر کے اسپیشل سیکٹری بٹھایا جائے گا. وہ اسپیشل سیکٹری رپورٹ کرے گا لاہور سیکٹری کو. اب ہوتا کیا ہے، ابھی بھی جو ہمارے پاس، میں بات آپ کی کاٹ رہا ہوں، جو ابھی بھی ہمارے پاس سیکٹریز موجود ہیں ساؤتھ پنجاب میں، ان کے پاس اختیارات کتنے ہیں؟ کیونکہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں نے یہ کئی بار یہ چیز سامنے آئی کہ اس بھائی نے نوٹیفیکیشن کیا ٹرانسفر کسی ڈاکٹر کا، وہ لاہور سے کینسل کرا کے آ گیا، تو ان کے اختیارات ہیں کتنے؟ دیکھیے اس وقت ایک ہی صوبے کے اندر 2 سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں. ایک لاہور سیکٹری ڈیل کر رہا ہے اور دوسرا ساؤتھ پنجاب کا سیکٹری. عہدے، ڈیزینیشن، تنخواہیں سیکٹری ہیلتھ رانا افضل ناصر، وہ صرف سیکٹری ہیلتھ کو، اس کے ساتھ ساتھ وزیر ہیلتھ کو، ان معاملات کو ریسیو کرتے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس اختیارات کیا ہے؟ اب ایشو کیا ہے کہ جو ساؤتھ پنجاب کا سیکٹری ہے اس کے پاس پاورز نہ ہونے کے برابر ہے. جو اپر پنجاب کا سیکٹری ہے اس کے پاس پاور. بریک کا وقت ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے. ہمارے یہاں یہ سابقہ حکومت جو 2018 میں بنی تھی، اس وقت یہ معاملات چلے تھے اور ساؤتھ پنجاب میں سیکٹریٹ بنایا گیا تھا، لیکن وہ اختیارات اس میں محدود ہیں، آج تک محدود ہیں. اور سمجھ نہیں آتی کہ جو سیکٹری صاحبان بیٹھے ہیں، ان کے نیچے جو سٹاف بیٹھے ہیں، ان کا کام کیا ہے. کیونکہ جب بھی وہ کوئی کام کرتے ہیں تو پھر جس کے بارے میں کام ہوتا ہے وہ لاہور سے وہ کام ہی چینج کرا لیتا ہے ٹرانسفر کے مد میں. تو اس پہ مزید بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے، ہم نے سول سیکٹریٹ کے حوالے سے بات کی، اس کے ساتھ ساتھ جو گندم کی صورتحال ہے اس پہ بھی ہم بات کرے تھے. ہم دوبارہ واپس آئیں گے صدر فلور میں ایسوسیشن ملتان چودھری مسعود عزیز صاحب کے پاس. چودھری مسعود عزیز صاحب، جو اس وقت صورتحال ہے گندم کو، ایک اور گندم کے حکومت کو جو ایک اور مزہ ہم کہیں اس بات میں آ گیا کہ امپورٹ کر لو، شارٹ کٹ کے چکر میں پڑ گئی ہے. تو جو یہ امپورٹ والی پالیسی شروع ہو گئی ہے، یہ ہماری جو کسان ہیں، جو ہماری معیشت ہے، اس کے لیے کتنی نقصان دہ ہے؟ اور آپ لوگ جو فلو ملز چلا رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے کس حد تک نقصان دہ ہے؟ کیونکہ وہ جو گندم آ رہی ہے اس کی کوالٹی کیسی ہوتی ہے؟ نمبر 1، یہ جو گندم پیدا ہوتی ہے نا جی غیر ملکوں میں، ہمارا جو گندم اس کی جو پکائی ہوتی ہے دھوپ سے ہوتی ہے، سیک سے. اور وہ یہ جو یوکرین ہو گیا یا دوسرے ملکوں کی گندم ہے، یہ ٹھنڈے ملکوں کی گندم ہے، یہ بالکل ناقص گندم ہے. یہ جانور اور پرندوں کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور یہاں پہ انسانوں کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے استعمال ہو رہی ہے. جی یہاں پر جو ہے وہ بالکل سراسر اس کے اندر فنگس بھی ہے، اور اس کے اندر جو ہے نا جی ڈاٹس بھی ہیں، اور اس کے اندر جو ہے نا جی سسری بھی ہے. اور یہ جو مال انہوں نے جہاں تو ہمارا جو کسان گندم کاشت کرتا ہے اس میں تو ہلکی سے بھی کچھ ہو تو اس کا ریٹ کم ہو جاتا ہے. تو یہ فنگس والی گندم بھی آ گئی. اور وہ سارے کچھ اس میں ہے.
وہی ریٹ پہ آ گئی. وہی ریٹ نہیں, انہوں نے مافیا ایک تیار ہوا ہے جو پنجاب حکومت نے ان کی سپورٹ کی ہے. یہ چند ایک لوگوں نے اربوں روپیہ کمایا ہے جو کہ ہمارے ذمہ دار اور فلور مل کے لیے ظلم کیا ہے. یہ فلور مل انڈسٹری کو اور ذمہ دار کے ساتھ ملی بھگت کر کے ان کو خود پیچھے کیا گیا. اب دیکھیں جو فلور مل چلانے والے لوگ ہیں, گندم کراپ وہ کرتے ہیں, استعمال وہ کرتے ہیں, ان کو یہ چاہیے گورنمنٹ کو ان کو ساتھ بٹھائیں, ان کے ساتھ مشاورت کریں اور کم از کم 2 سال کی پالیسی تیار کریں کہ یار 2 سال ہم نے جو ہے اس پیٹرن پر کام کرنا ہے. یا تو ہفتے اور مہینے. ایک ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں خانیوال سے سہیل. السلام علیکم سہیل. وعلیکم السلام سر, میں خانیوال سے بول رہا ہوں سہیل جی. جی پوچھیے گا آپ سوال. سر یہ ہے کہ جو پاسکو والے ہیں ایک زمیندار سے باردانہ کی خالی بوری کے 1000 سے 1200 روپے تک لے رہے ہیں, وہ کس چیز کا لے رہے ہیں؟ پاسکو والے یہ خانیوال میں ہو رہا ہے. آپ باردانہ کی جو بوری دے رہے ہیں نا, وہ اس سے 1000 سے 1200 روپے خالی بوری پہ لے رہے ہیں. یہ خانیوال کس کون لے رہا ہے یہ پیسے, کون کھا رہا ہے, کس کو جا رہے ہیں یہ؟ کبھی آپ وہاں پہ سینٹر پہ گئے نا جی, آپ وہاں پہ حالات دیکھیں تو کیا بات ہے, بھگدڑ مچی ہوئی ہے. یہ آپ کس سینٹر کی بات کر رہے ہیں؟ یہ خانیوال کی جتنے بھی سینٹر ہے سب چیک کر لیں. ٹھیک ہے سہیل صاحب, شکریہ. ٹھیک ہے جی, 1000 سے 1200 روپے خالی بوری کا ریٹ بنا ہوا ہے. ذرا یہ مہربانی کر دیں, آپ ٹی وی سے اٹھیں اور وہاں پہ جائیں, فیلڈ میں جائیں اور ان کے سینٹروں پہ جا کے چیک کریں سر. ٹھیک ہے سہیل صاحب, بہت شکریہ. یہ صورتحال یقیناً ہمارے یہاں ایک افسوسناک ہے کہ اگر حکومت نے, وفاقی حکومت نے وہ اعلان کر بھی دیا باردانے کا, تو اس پہ بھی جو ہمارے پاسکو کے لوگ ہیں وہ بھی اب اس میں اپنے بھی دیہاریوں میں لگ گئے. یہ صورتحال ایک عجیب سی ہے ہمارے یہاں. یہ جو بھائی نے فون کیا ہے 100% یہ بات ٹھیک ہے, میں اس کی تائید کروں گا اس بات کی. تو یہ پاکستان کے اندر جو ہے نا یہ نظام چل پڑا, یہ عجیب سے کلچر بن گیا ہے. پہلے تو محنت سے لوگ کماتے تھے, اب کیا صورتحال بن گئی. اب یہ جتنے بھی پنجاب محکمہ اس کے اوپر بالکل توجہ نہیں دے رہا, فوڈ والے بھی توجہ نہیں دے رہے, پاسکو والے توجہ نہیں دے رہے. اب یہ جو ہے انہوں نے تقریباً کوئی 1 ہفتے سے یہی کہہ رہے ہیں کہ گندم خرید رہے ہیں. آج بوری پہ وہ 1000 روپے لے رہے ہیں جی, تو وہ اس کسان کو بھی پتا ہے کہ یار میری 7500 7000 میں جانی ہے تو میں نے 9500 میں دینی ہے جی, تو 1000 روپے ان کو دے دوں, 1000 روپے پھر بھی بچتے ہیں. تو پھر وہ 1000 بوریوں پہ 10 لاکھ کی دہاڑی بنا, دہاڑی ایسے ہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ فلور ملز والے جو ہیں وہ ان کا ریٹ ہے 3000 روپے. ہماری فلور ملز والوں کی یہ بھی مجبوری ہے کہ اب آٹے کا ریٹ جو ہے نا 1200 روپے کا بیگ ہو گیا. اب جو لوگ سمجھدار ہیں, جو شہر والے لوگوں نے بھی اب یہ سسٹم بنا لیا ہوا ہے. آپ جس روڈ پر بھی جا کر دیکھیں گندم کے ڈھیگ لگے پڑے ہیں روڈوں پر. لوگ جو ہے وہ گندم خرید رہے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چکیوں سے پسوا کر اپنا نظام چلا رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے 2-3 سال غریب عوام نے آٹے کے فیس گزارے ہیں, اور پھر انہوں نے 2 نمبر آٹے کھائے ہیں. ہلکا آٹا جو فلور مل والے ہیں ان کو انہوں نے, یہ جو گورنمنٹ کی گندم تھی پاکستانی جو گندم ہے جو 100% بہترین گندم ہوتی ہے, پوری دنیا میں سب سے اچھی گندم پاکستان میں ہوتی ہے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی ہیٹ کی وجہ سے پکتی ہے. اور جتنے بھی ملک ہیں انڈیا میں بھی ہیٹ سے پکتی ہے, اور پاکستان اور انڈیا کی گندم اچھی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ جو یوکرین ہے یہ دوسرے ملکوں سے رشیا سے آئی ہے, یہ جو گندم ہوتی ہے نا یہ 2 فصلیں لیتے ہیں 1 سال میں. یہ دوسرے لفظوں میں بتھی گندم ہوتی ہے. آپ اس کو ہاتھ میں ایسے رکھ کے ایسے دمائیں گے نا جی, یہ اس کا وہیں پہ وہ بالکل اس کے اندر پاور نہیں ہوتی. یہ سردیوں میں تو چلتی ہے. اب جو لوگوں کے پاس گندم پڑی ہے وہ بیچارے پھنس گئے ہیں. یوکرین سے جو گندم آئی ہے یا اور ملکوں سے آئی ہوئی ہے وہ پھنس گئے ہیں. ان کی جو گندم وہ کوئی 70 روپے کلو نہیں لے رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر پاور نہیں ہے. یہ ٹھنڈے علاقے کی گندم ہے, اور یہ ہمارے اس ٹائم 41 جس حساب سے انہوں نے منگوا لیا پرائیویٹ سیکٹر کو بھی اجازت دی, پھر وہ مارکیٹ میں وہ سپلائی ہونے لگے گی, فلور ملز والے خریدیں گے تو پھر وہ معاملات بھی خراب ہوں گے. سر وہ تو اب فلور مل والے خریدیں گے نہیں. اس کی وجہ یہ اس میں جان ہی نہیں ہے. یہ جو گندم آئی ہے باہر سے یہ ساری ملی بھگت سے آئی ہے, اور یہ 2500 روپے من انہوں نے خریدی ہے. جو اپنی والی کا انہوں نے مل ملا کر 4700 روپے ریٹ رکھا ہے کہ بھئی گیپ رکھیں گے ہماری گندم رک جائے گی. جو باہر سے ہم نے گندم منگوائی ہے اربوں روپیہ جو ہے نا جی ہمارے پنجاب حکومت کے لوگوں نے اس میں سے اپنی دہاڑیاں بنائی ہیں, اور اس کے اندر کئی افسران بھی شامل ہیں. دیکھیں ایک چیز کی پالیسی ہوتی ہے کہ ہمیں شام کو
10 बंदों ने खाना खाना है तो उसके मुताबिक हम उसका खाने का अरेंज करते हैं। इन्होंने अभी तक गंदम जो है ना जी, कराची के अंदर लाखों बोरियां अभी भी वेयर हाउसों में मौजूद है। इस बार तो चलो उन्होंने मंगवा ली, अगली बार किसान ने काश्त कम करनी है, फिर वही बुरान बनेगा, फिर वो सूरत हाल बनेगी। सर ये जो पाकिस्तान की पॉलिसी है ना, ये जब तक फ्लोर मिल्स वाले और ये जिम्मेदार और पंजाब हुकूमत बैठकर एक टेबल के ऊपर 5 साल की प्लानिंग नहीं बनाएंगे, कम से कम 5 साल की प्लानिंग बनानी चाहिए, फिर उस 5 साल उसके ऊपर पाटन पर अमल दरामद करना चाहिए। वैसे अब देखें ये 3900 रुपये, ये 3900 रुपये जो 2300 रुपये से 3900 रुपये रेट किया इन्होंने, ये ना फ्लोर मिल्स वालों से मुशावरत की है, ना जिम्मेदार से मुशावरत की है, किसी बंदों से मुशावरत नहीं की। फिर इन्होंने सबसे बड़ा जो जुल्म किया है वो 3900 रुपये वाली गंदम 4700 रुपये में रेट निकाला, क्योंकि फिर फ्लोर मिल वाले उन्होंने वो गंदम, हमारा सबसे बड़ा जुल्म ये हुआ है कि एक तो हमारे जो गोदाम थे वो अभी फिल है, क्योंकि आप एक मिसाल है जिम्मेदार से परचेज कर भी लेते हैं तो आप गंदम को कहाँ रखेंगे, नंबर 1। नंबर 2, इन्होंने जो बैंक का मार्कअप अरबों रुपया पड़ रहा है, ठीक है, ये ऐसे करते। मैंने आज से 7 माह पहले शोर डालना शुरू कर दिया हुआ था हर जगह पर कि ये जो गवर्नमेंट बना रही है पॉलिसी ये बिल्कुल गलत है, इसके नतायज गलत निकलेंगे। और वही अभी तो गवर्नमेंट कह रही है कि हमारे पास पैसे नहीं है, फिर मार्कअप का इशू बनेगा जब हम किसान को देंगे क्योंकि गंदम हमारे पास मौजूद है। अभी भी तो ये प्रॉब्लम चल रहा है। सर आपकी बात 100% ठीक है। ये जो गवर्नमेंट पॉलिसियां बनाती है ना, ये अवाम के लिए, जिम्मेदार के लिए, फ्लोर मिल के लिए नहीं बनाती, ये सिर्फ अपने लिए बनाती है। ये सिर्फ अपने लिए बनाते हैं और ये एक महदूद तबके को नवाजने के लिए बनाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ लाखों किसान हैं जो इस मुल्क के वासी हैं, जो इस मुल्क को टैक्स पे करते हैं, जिनके पास सिर्फ आमदन का जरिया खेती बाड़ी है। जब उनकी जब वो फसल काश्त करेंगे उनको उसका प्रॉफिट ही नहीं मिलेगा, उनको जो उसकी कास्ट है वो भी नहीं मिलेगी, तो फिर वो क्या करेंगे। मुल्क में बेरोजगारी मजीद फैलेगी, मुल्क में जो कारोबार है वो मजीद डाउन होगा, क्योंकि जब किसान के पास पैसा आता है, कोई 1-2 किसानों के पास नहीं आता। पूरी साउथ पंजाब की बेल्ट है, पूरी हमारी सिंध के रूरल इलाकों की बेल्ट है, और पूरा हमारे पास अपर पंजाब में भी कई एरियाज में ये फसलें काश्त होती हैं। तो जब वहाँ पे किसान के पास पैसा नहीं आएगा तो वो फिर वो लाजमी बात है वो क्या खरीदेगा, फिर मईशत आपकी कैसे बेहतर होगी। और उसके साथ साथ जो अभी बात की चौधरी मसूद अजीज साहब ने, बिल्कुल दुरुस्त है कि हमारे यहाँ पॉलिसी मेकिंग पे काम नहीं किया जाता। 2 साल 4 साल 5 साल पॉलिसी बना लें, उस पर इम्प्लीमेंट कर लें। वैसे तो हमारे यहाँ मास्टर प्लान 25-25 साल के बन जाते हैं, लेकिन इन मामलात के लिए 2 साल का प्लान बनाने को तैयार नहीं है। लास्ट टाइम स्मगलिंग करके कमा लिए, इस टाइम बाहर से मंगवा के कमा लिए। जब कमाने इस तरीके से हैं तो फिर काम क्या होगा। छोटी सी राय और है, वो ये है कि गवर्नमेंट को खुदाया जिन लोगों ने गंदम को इस्तेमाल करना है या जिन लोगों ने बिजाई करनी है, जिम्मेदारों को और फ्लोर मिल्स मालकान को, जिन्होंने गंदम पैदा करनी है और जिन्होंने आगे इस्तेमाल करनी है, गवर्नमेंट को चाहिए इनको बीच में बिठाकर इनसे मुशावरत करनी चाहिए। अब देखिए, मैंने आपको किसी चीज का बना कर देनी है, आप मुझसे पूछे ही ना। ये गवर्नमेंट सबसे बड़ा जुल्म कर रही है, ठंडे कमरों में बैठकर पॉलिसियां बना देते हैं, जबकि फ्लोर मिल्स मालकान को बुलाना चाहिए, उनके साथ मुशावरत करनी चाहिए और 5 साल जो है ना, जो प्लानिंग करें 4-5 साल उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करें, तभी जाकर शक्ल नजर आएगी बात से कि आप आगे इसको बेहतर से बेहतर कैसे बनाना है। जी हमारे यहाँ इस पे बहुत कम फोकस किया जाता है। वसीम शहजाद के पास हम वापस आएंगे। वसीम, आप बात कर रहे थे सेक्रेटरीट के मामलात के वजह से, लेकिन हम ब्रेक से वापस आएंगे तो आपसे ही आगाज करेंगे और तफसीलन इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, जिससे हम बात कर रहे थे मौजूदा सूरत हाल के हवाले से। वसीम शहजाद से हम बात का आगाज करेंगे। जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के मामलात के हवाले से वो बताए थे। वसीम शहजाद, बात हो रही थी पावर्स की, इख्तियारात के इस्तेमाल की। अभी तक साउथ पंजाब को कोई खास फायदा तो नहीं हुआ, ना मॉनिटरिंग बेहतर हुई, ना वर्किंग बेहतर हुई। तो इस सेटअप का मकसद क्या है बेसिकली? ये सेटअप आहिस्ता आहिस्ता मुझे बैक होता नजर आ रहा है और गुज़िश्ता दिनों जो ये भी पीआईए की तरह सफेद हाथी बन जाएगा। ये बन गया है, बन क्या जाएगा, क्योंकि जो इसके अंदर पावर्स मौजूद थी कल वो भी छीन ली गई हैं। कल हुआ ये है कि जो सेक्रेटरी है उस सेक्रेटरी को हटाकर स्पेशल सेक्रेटरी बिठाने की तैयारी की जा रही है।
جو یہاں پر ساؤتھ پنجاب میں میری کل مختلف سیکٹری سے بات ہوئی اور میں نے پوچھا کہ کیا آپ یہیں پہ رہتے ہوئے اسپیشل سیکٹری بننا پسند کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کون 20 میں گریڈ سے دوبارہ 18ویں میں یا 19 میں آنے کو پسند کرے گا؟ تو کبھی بھی سیکٹری کا ٹیگ لگا کر ہم اپنے ساتھ اسپیشل سیکٹری کا ٹیگ نہیں لگائیں گے، ہم SNGTA واپس چلے جائیں گے۔ کوئی ایسا افسر جس کو فیلڈ میں کہیں جاب نہیں مل رہی، وہ اگر آ کے اس خطے میں ایز اے شیلو بیٹھنا چاہے تو وہ بیٹھ سکتا ہے۔ اور ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ جس کی یہاں پوسٹ لگتی ہے وہ بیچارہ مظلوم ہی ہوتا ہے، وہ تو کیونکہ صرف اس ریسٹ کو کوئی اور کرنے نہیں کے لیے سنبھالتا آتا تو وہ ہے، یہاں آ جاتا ہے۔ وہ تو ریسٹ کرنے کے لیے آتا ہے، جو اس کی تنخواہ باقی ساؤتھ پنجاب الاؤنس ہے تھوڑا سا وہ بھی انہوں نے ان سے زیادہ پاورفل تو یہاں کے ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ کے ہیں۔ وہ بالکل آپ کا سیکٹری بلائے تو ہر محکمے کا یہاں پہ کوئی PA اٹھا کے بھیج دیتے، ڈپٹی بھیج دیتے ہیں، DC بلائے تو سارے اٹھ کے خود آ جاتے ہیں۔ 22 یونٹ میں ڈاکٹرز کا جھگڑا ہوا، ہڑتال ہوئی، بالکل، تو رانا ناصر صاحب نے کمیٹی بنائی اور جو کمیٹی بنی انہوں نے 3 دن تک جواب ہی نہیں دیا، اور ان کمیٹی نے کوئی سفارشات تک نہیں بھیجی۔ پھر سیکٹری ہیلتھ نے کمیٹی بنائی، اس نے وائس چانسلر کو لگایا، اس کمیٹی نے سفارشات بھیجی۔ تو یہ تو ہمارے سیکٹری ہیلتھ کی جو احکامات ہیں ان پہ امپلیمنٹ کہا یہاں پر موجود سیکٹری کی صرف اس لیے رسپیکٹ کی جاتی ہے، صرف اس لیے یا تو اخلاقی طور پر رسپیکٹ کرتے کہ عہدے میں بڑھا ہے، پاورز نہیں ہے۔ آپ نے ایک بار خبر چلائی تھی کہ وہ کنونشن ہوا تھا، کنونشن کے اندر اور سیکٹری ہیلتھ جو جنوبی پنجاب ہے اس کی سیٹ نہیں کی تو وہ تقریب چھوڑ کے چلے دیکھیے گئے۔ نا، آپ اپنی بیوروکریسی کو خود اپنے لوگوں کے ہاتھوں شرمندہ کر رہے ہیں نا۔ ایک سیکٹری کو آپ ایکس پارلیمنٹرینز کے ساتھ بٹھا رہے ہیں اور DC کمشنر کو اٹھا کے آپ سٹیج پر لے جاتے ہیں۔ ایک ایسا بندہ جس کے پاس اس علاقے کی پوری پاورز موجود ہیں، اس کو آپ پاورز دینا نہیں چاہتے، اس کو آپ رسپیکٹ نہیں دے رہے، یہ تو آپ خود اپنی بیوروکریسی کو شرمندہ کر رہے ہیں اور اپنے جونیئرز کے ہاتھوں شرمندہ کرا رہے ہیں۔ ایسی اگر صورتحال رہے گی کون افسر یہاں رکنے کو تیار رہے گا؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ صرف سیکٹریز کی رسپیکٹ اس لیے کی جاتی ہے کہ خدا نہ خواستہ جو ساؤتھ پنجاب کا سیکٹری ہے یہ کل کوٹ کے پنجاب کا سیکٹری نہ لگ جائے۔ اگر یہ پنجاب کا سیکٹری لگ گیا تو یہ ہم سے وہ بدلے لے گا جو ہم نے ساؤتھ پنجاب میں اس کا حشر کیا ہے۔ اور ساؤتھ پنجاب والے تو اس معاملے میں کافی خیال کرتے ہیں کہ کل لگ گیا تو پھر معاملہ خراب وہی نا، اب یہ جو سیکٹریز یہاں پر ساؤتھ پنجاب میں گھوم رہے ہیں ان کی عزت اسی بیس پہ کی جا رہی ہے۔ اب وہ آج کل جو ہے وہ SNGAD ساؤتھ پنجاب کو ہی ڈیل کر رہے ہیں ایڈیشنل سیکٹری کے طور پر، لیکن اس تمام تر صورت ان کی رائے بھی جانیے گا اس معاملے میں۔ ان کی رائے پہلے ایک اخبار کی زینت بنی تھی جو ان کے لیے کافی مسئلہ کا باعث بن گئی تھی، لیکن جو پاورز نہیں ہیں اس بات کو سیکٹریز بھی مانتے ہیں۔ رانا رضوان قدیر اس وقت ڈپٹی کمشنر ملتان، ڈپٹی کمشنر پہلے وہ سیکریٹریٹ میں تھے، تو کس عہدے پہ زیادہ خوش تھے؟ ظاہری بات ہے ڈپٹی کمشنر رہ کے ہی زیادہ خوش ہوں گے، ایڈیشنل سیکٹری میں تو ان کو شاید اس طرح سے چیزیں وغیرہ نہ مل رہی ہوں جو ان کو DC کا ایک پورا لائف سائیکل ہے اور چیزیں جو ہے وہ چینج ہو گئی ہیں، اور ظاہری بات ہے وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں اور بھی، اور مائنڈ سیٹ بھی بندے کا تبدیل ہوتا ہے۔ تو اس وقت تو ان کے ساتھ بڑی گپ شپ تھی جب ایڈیشنل سیکٹری تھے اور بہت آنا جانا بھی تھا، لیکن جب سے وہ DC بنے وہاں پہ کام نہیں تھا نا، اس لیے گپ شپ تھی، اب یہاں پہ کام زیادہ ہوگا۔ یہاں کام بھی زیادہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے معاملات اور بھی زیادہ اچھے ہو گئے ہیں۔ معاملات بھی اچھے ہو گئے، یہ پتہ نہیں کیا وسیع بات کریں، کون سے ایسے معاملات ہیں کیونکہ جو زیادہ اچھے ہوئے ہوں گے اس وقت ملتان میں کسان بھی پریشان ہے، ملتان میں تجاوزات بھی کافی زیادہ ہیں، ملتان میں فیلڈ کے افسران ہمارے سارے خوش ہیں، ملتان کی جو مارکیٹ کمیٹی ہے وہ بھی بالکل ڈاؤن جا رہی ہے کیونکہ کوئی امپلیمنٹ نہیں ہے، تو پھر معاملات کہاں اچھے ہوئے ہیں؟ عوام تو انتظامیہ سے اتنی زیادہ خوش نہیں ہے کیونکہ جو اس وقت لوگوں سے جب ہم بات کرتے ہیں صفائی کے معاملات ہوں، پانی کے معاملات ہوں، سیویج کے معاملات ہوں، قیمتوں کے تعین کے معاملات ہوں، اور اس کے علاوہ شہر میں کوئی اور ایشو ہو تو کوئی بہتری ہمیں دکھائی نہیں دے رہی، ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہوں وہ بھی رکے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو کون سے ایسے معاملات ہیں جو کہ بہتر جا رہے ہیں؟ پبلک کے معاملات بہتر نہیں جا رہے، یہ میں افسران کے معاملات بہتر جا رہے ہیں، افسران کے معاملات افسران وہ کہتے ہیں کہ کچھ طبیعت ان کی بہتر ہے، نرم مزاج ہیں تو اس لیے لوگ ایزی لیتے ہیں، لائٹر موڈ میں لیتے ہیں، ایسے ہی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، بالکل طبیعت باقی چیزوں سے بہتر ہو جاتی ہے اور وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو گئی ہیں۔ اس وقت آپ دیکھیں جیسے بھائی نے خود کہا کہ ایک باردانہ جو ہے وہ 1000 سے 1200 روپے میں مل رہا ہے۔ اب سننے والے دیکھنے والے اس میں ڈی سی کیا کریں؟ دیکھیے کا میٹر ہے، وفاقی محکمے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو یہاں سے ہی فلٹر ہو کر پنجاب حکومت خرید نہیں رہی۔ آپ نے اگر لینی ہے، آپ مجھے ایز اے عام شہری مجھے ایک بوری تو لے کے دکھائیں باردانے کی۔ آپ کے ساتھ جب تک سفارشات نہیں ملیں گی آپ کو کچھ نہیں ملے گا، آپ کے MNA اور لینا دینا اگر آپ کے افسران تک پہنچ نہیں ہے آپ ایک بوری نہیں لے سکتے۔
आप पैसे भर के ये तो नहीं ले हर दौर में सकते। हमने देखा है मामला, लेकिन अभी तो हुकूमत पंजाब तो ले नहीं रही ना, फूड डिपार्टमेंट में हम तनकीद कर ही नहीं सकते। अब फूड डिपार्टमेंट जो मुल्तान में बैठा है, अब वो कहते हैं कि हुकूमत पंजाब कहेगी तो हम खरीदेंगे, हमारी तैयारी मुकम्मल है, उस पर क्या करें आप लोग, क्या कर सकते हैं? लेकिन कोई ना किसान कोई क्या कहे, कौन ये कहे? 1000-1200 रुपए की जो मार्केट में बोरी बिक रही है, ये कहीं ना कहीं तो किसी के पास तो जा रहा है ना। ऐसा तो नहीं है कि आम शहरी को यहाँ पर मुफ्त बोरी जो है वो दी जा रही है कि ये ले आपकी इतनी जमीन, आप छोटे किसान हैं, वो तो आपको उसमें 6 एकड़ पे 6 एकड़ वाले को भी क्या बोरी दी गई है? अभी तक तो ये सिलसिला वो तो कायम नहीं हो बारदाना रहा, भी ये इशू चीज नहीं कायम हुआ। नहीं हो रहा। 21,000 दरखास्तें मुल्तान में जमा हुई, 17,000 दरखास्तें, ये हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब का बयान था, 17,000 दरखास्तें रिजेक्ट हो गई। 4,000 दरखास्तों के जो कवायफ हैं वो चेक की जाने, फिर बचेगा क्या? इस पर हम मजीद बात कीजिए। जब जो इस वक्त बारदाने की सूरत देखी गई तो वो 17,000 दरखास्तें रिजेक्ट हुई, 4,000 का अभी कवायफ चेक कर रहे हैं और अभी गंदम खरीदने का ऐलान भी नहीं हुआ। ये सिर्फ टाइम बार्ड कर रहे हैं। इसका फायदा फिर किसको होगा? इसका फायदा गवर्नमेंट को होगा और किसको होगा? पंजाब हुकूमत को किसान होगा। अपने गंदम बेच देगा। हाँ, औने बोने। जो 5 एकड़ 10 एकड़ से कम लोग हैं ना, जो 10 एकड़ से कम लोग हैं, उन बेचारों ने तो बेच दी है। ये सिर्फ टाइम बार्ड कर रहे हैं। आपको लगता है कि क्या हुकूमत गंदम खरीदेगी? नहीं खरीदेगी। ये बात तो आप वाज़ेह कहने की वाज़ेह मुश्किल है। कह सर, जिन लोगों ने गंदम खरीदनी होती है, 1 महीना पहले बारदाना जिम्मेदारों के में पास तो यही चला चलता जाता रहता है। ठीक है, देखिए जब आपने एक चीज अभी दी नहीं है, आधी फसल उठ गई है, तकरीबन 60% गंदम जो है वो लोगों ने अपने घरों में समेट ली हुई है, और जो छोटा जिम्मेदार है उस बेचारे ने बेच भी दी हुई है, उसने 250 से लेके 3,000 रुपये बेच दी हुई है, जबकि उस बेचारे का उसकी जो कटाई जो 1 एकड़ की देते हैं वो 3 मन दी है उन्होंने। ठीक है, और फिर उसको जो थ्रेशर में से निकाला है, हाँ, उसमें से 350 रुपये उसकी मजदूरी दी है। ठीक है, और फिर उस बेचारे को तो वो जिस हिसाब से उसने बेची है उसके अपने पैसे पूरे नहीं हुए। जिम्मेदार जो है हमारे मुल्क में हमारी रीढ़ की हड्डी है। 70% लोग जो है ना ये हमारे देहाती लोग हैं। ठीक है ना, अब देखें 70% की तवज्जो देनी चाहिए या 30%? अब 30% के अंदर जिसके अंदर कारोबारी लोग भी हैं, गवर्नमेंट मुलाजिम भी हैं, इनका तो सर्कल चल रहा है। लेकिन हमारे कारोबारी लोगों को कैसे शय मिली इस बार के वो गंदम में इन्वेस्ट करने लगे? हालांकि उनके तो बहुत बड़े कारोबार चल रहे थे। जी। उन्होंने इतनी गंदम क्यों मंगवा ली? क्या नजर आया था उनको? सर, इनको प्रॉफिट नजर आया था 50। देखिए दुनिया का कोई ऐसा काम बताएं कि 1 अरब रुपए की आपने गंदम खरीदी है और 1 अरब रुपए उसके साथ प्रॉफिट मिल जाए। एक 2500 रुपए मन इन्होंने गंदम खरीदी है। ठीक है, वो भी एक इन्वेस्टमेंट में नहीं, कई इन्वेस्टमेंट इन्होंने कई 1 अरब लगाया तो 1 अरब आ गया, बाकी खर्चा क्या है? बेचनी है सिर्फ बस। और दूसरी बात यह है कि वहां पर कराची ड्राई पोर्ट के ऊपर जहां से माल उतरता है, वहां पर 15 दिन पहले ही माल जो है ना जी बुकिंग हो गई थी, और अब जैसे ही इन्होंने लॉन्च किया है 1 हफ्ते के बाद गंदम आ गई है। इनकी पूरी पंजाब हुकूमत की प्लानिंग थी, लेकिन जब तक इनकी प्लानिंग ना होती तो ये क्रॉप बताते कि यार हमें 2 लाख टन चाहिए, 3 लाख टन चाहिए, कोई मियाद नहीं थी। जब देखा मुल्क के अंदर गंदम आ भी गई है, फिर भी जहाज आ रहे थे। अब करोड़ों मन जो है ना, लाखों मन नहीं, करोड़ों मन कराची के अंदर गैर मुल्की गंदम पड़ी हुई है, और करोड़ों मन से ज्यादा इस मुल्क की अपनी गंदम है मौजूद और है। और जो सबसे खूबसूरत बात है, हमारी जो गंदम है ना, इसके अंदर सेमोलिना बहुत ज्यादा है, इसके अंदर पावर बहुत है। ये जो है हमारी जो गंदम है पूरी दुनिया में टॉप क्लास की गंदम है। इसकी वजह यह है कि इसकी जो चीज भी बनाते हैं, पास्ता बनाए, मिक्रोनी बनाए, और इसके बाद नूडल्स बनाए, फर्मासिली बनाए, इसकी टॉप क्वालिटी बनती है। और ये जो यूक्रेन की या बाहर से गंदम, ये है सर्दियों की क्रॉप। अब जैसे आम की फसल है वो गर्मियों में पकती है, अब वो सर्दियों में पकाएंगे तो उसका जायका होगा, बिल्कुल जायका नहीं है। अब ये जो गंदम बाहर से मंगवाई इसका कोई जायका नहीं है। अब जिन लोगों ने मंगवाई है उनके वेयर हाउस के अंदर वो खराब हो रही है, उनके रात की नींदें हराम हुई हुई हैं। वो जी 47 पे मजीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हम बात कर रहे थे गंदम की सूरत हाल के हवाले से, हम गंदम की बात करें, हम जरा वसीम शहजाद के पास आएंगे। उनसे जरा एक सिविल सेक्रेटरीट की बिल्डिंग बनने का सोचा गया था, फिर वो बिल्डिंग बनना शुरू हुई थी, अब वो पहुंची कहाँ पे, इस पे बात करेंगे। वसीम, वो क्या बना है बिल्डिंग? 3.5 अरब रुपए लग चुके।
3.5 अरब रुपए लगने के बावजूद अभी तक वो बिल्डिंग नहीं बनी। तो उसमें से क्या बन हुआ है? यही तो हैरानगी की बात है कि सेक्टर वाले चंद करोड़ का प्लाजा बनाते हैं और बेहतरीन सा बनाते हैं, उसमें 100 से ज्यादा दुकानें होती हैं, तो वो तो 6 महीने में खड़ा कर देते हैं। ये सरकार 3.5 अरब रुपए लगा गई है, अभी तक वो बिल्डिंग मुकम्मल नहीं। उसमें है क्या? बिल्डिंग अपने टेन्योर से तकरीबन 1.5 साल लेट हो चुकी है। उसमें ऐसा क्या बन? अफसरान की रिहाइश गाहें बन गई हैं, अफसरान अपने घरों में रह रहे हैं। देखिए प्रियोरिटीज देखी जाती है ना, आपकी प्रियोरिटीज क्या है। आपने सब कुछ देख के जो है वो अपने घर तो बनवा लिए जहाँ पे आप लोग खुद रह रहे हैं, लेकिन उसी के साथ बनता हुआ जो लोगों के लिए काम था उसको आपने इस डिले का शिकार कर दिया और वो अभी तक ही उसी प्रोसेस में गुजर रहा है। अब कहा जा रहा है कि विद इन 2 मंथ जो है इन्वेस्टर जो होते हैं ना वो कान पकड़वा के भी काम करते हैं। देखिए बनाने वाला भी गवर्नमेंट का इदारा, जो बनवा रहा है वो भी गवर्नमेंट, जो सारे वहाँ पे काम कर रहे हैं वो भी गवर्नमेंट, तो जाहिर बात है फिर काम उसी तरीके से होगा ना। प्रियोरिटीज देखी जाती है। आपने किया कि पहले घरों को तामीर करें, पंजाब के तो खाते में लिख दिया गया ना कि 3.5 अरब का प्रोजेक्ट मिल गया। अल्लाह करे कि ये वहाँ पे जाके शिफ्ट हो जाए। मुझे तो लग रहा है जिस तरीके से सिस्टम जा रहा है ये रोल बैक हो के वहाँ पर कोई डीसी कमिश्नर या इस तरह के बाकी दफातर ना आके बैठ जाए, क्योंकि इस वक्त बिल्डिंग तकरीबन ऑलमोस्ट कंप्लीट होने के करीब तर है। तो सोचा गया कैसी है? कोई लगता है कि जो 3.5 अरब लगा है तो वाकई मुल्तान का कोई लुक निकली नहीं निकली, ये नॉर्मल सी है? लोगों को लुक से ज्यादा मैटर करता है इख्तियारात की कि वो जलील होने से बच जाए, लेकिन इस वक्त जितने पैसे लग चुके हैं तो ऑफ चोर्स की लुक निकलनी चाहिए, लेकिन अभी भी वो ढांचा है, ग्रे स्ट्रक्चर है, अभी वो कंप्लीट हुआ ही नहीं। कंप्लीट होगा तो नजर आएगा कि इसका अंदर कितना सोना था, कितना पानी था। 3.5 बिलियन रुपीस लगा के भी अगर उस ग्रे स्ट्रक्चर तक महदूद खड़ी है तो फिर आप अंदाजा लगा लें कि हमारे यहाँ पैसे खर्च कहाँ कैसे किए जाते हैं। कोई पॉलिसी मेकिंग ही नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस ही नहीं है, तो फिर मामला ऐसे ही चल रहे हैं। बिल्कुल। तो ये सर्विस डिलीवरी का भी ना सोचें, अभी सर्विस डिलीवरी का ना सोचें, मुख्तलिफ जगह के अंदर बैठ कर ये कहते हैं। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि जो साउथ पंजाब सेक्रेटरीट इन्होंने बनाया है, पहले बंदा सिर्फ एक जगह लाहौर जाके जलील होता था, अब वो 3 जगह होता है। पहले वो बावलपुर जाता, फिर मुल्तान आता, काम फिर उसका लाहौर से होना, फिर वो लाहौर जाएगा। तो इतनी बड़ी आपने एक पॉलिटिकल स्टंट के लिए अपने वोटिंग गेम के लिए इतनी बड़ी वो चली गई। हुकूमत तो वैसे भी ये हुकूमत वैसे इसको बैक करना चाह रही है और अब जिस तरह का सेटअप ये लेके आना चाह रहे हैं, मेरे ख्याल से आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कब लगता है शुरू हो गया है। हम आएंगे चौधरी मसूद अजीज साहब के पास, कोई मशवरा दें हुकूमत को, क्या ऐसा काम करे जिससे जो मुल्क के मामलात हैं, जो इंडस्ट्री के मामलात हैं, आम लोग बेहतर हो जाएं? जी ये दुनिया के अंदर 2 मुल्क को ले लें जो बिल्कुल हमारे मुल्क की दीवार के साथ दीवार है, हमसाए हैं। एक इंडिया देख लें और एक चाइना देख लें, दोनों इमर्जिंग पावर्स। ठीक है यार, उनकी सिर्फ हमारी जो गवर्नमेंट है या हमारा मुल्क है ये उनसे हमारे वसाइल बहुत अच्छे हैं। दुनिया की हर क्रॉप हमारे मुल्क में है, ठीक है। सिर्फ एक काम कर दें, सिर्फ एक काम, बकाया कोई दुनिया का काम ना करें। इंडिया को देख लें और चाइना को देख लें, इन दोनों मुल्कों ने बिजली आम की है। अब मुझे एक बात बताएं सर, कल इन्होंने 2 रुपए 84 पैसे महंगे किए फ्यूजन यूनिट। सर ये तो जुल्म करते रहेंगे ना, ये तो इनके पास बिजली जो है ये जैसे इंसान का दिल है ना, ये हमारे पाकिस्तान का दिल है और इनके पास कोई कमजोरी नहीं है, क्योंकि बिजली है। अब हम यहाँ पर बैठे हैं बिजली की वजह से बैठे हैं ना जी। दुनिया का हर काम बिजली से चल रहा है, ठीक है। अगर पाकिस्तान इसके ऊपर वर्किंग कर दे, अब जैसे सोलर सिस्टम है, इसके ऊपर जो 3 मरले वाला उनको फ्री दे दे, ये वैसे जो सब्सिडी देते हैं आटे पे, घी पे, अच्छा, अब ये सिर्फ अगर सब्सिडी देनी है ऐसी चीज पर दे, लॉन्ग लाइफ। अब देखें एक बंदे को 3 मरले का घर है, उसको फ्री सोलर दे दें, वो पूरी जिंदगी, एक तो बिजली का लोड कम हो गया, दूसरी बात ये वो सारी जिंदगी दुआएं देगा। नंबर 2, जो 5 मरले वाला उससे आधे पैसे ले लें, आधे उसको कहें यार तुझे फ्री है। जो 10 मरले वाला है मकान, उसको जो है ये इंस्टॉलमेंट पर दे दें, ठीक है। जो कनाल वाला है उसको भी इंस्टॉलमेंट पर दे दें, ठीक है। मकसद ये है, अब देखें चाइना को देख लें, इंडिया को देख लें, उन्होंने सोलर सिस्टम आम कर दिया हुआ है। अब हमारे पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि ये जो सोलर सिस्टम है, हालांकि ये कुदरती अल्लाह पाक ने हमें ये गॉड गिफ्ट दिया है, ठीक है। धूप से हमारी बिजली पैदा हो रही है, ये इसके ऊपर सर पूरी बात सुन लें, ये जो अगर खुदा ने हमें गॉड गिफ्ट दे दिया है जी, बगैर पैसे से हमें बिजली, आप अपनी छत पे लगाएं बिजली फ्री, यार इससे बड़ा और अल्लाह ताला हमें क्या तोहफा दे। इसके ऊपर थोड़ी सी वर्किंग कर लें जी, बिजली फ्री कर देना। पाकिस्तान के अंदर एक आदमी की 3 बेटियां हैं, एक उसकी बीवी है, अगर वो
घर के अंदर निपल बनाना शुरू कर दें, फीडर बनाना शुरू कर दें, कोई छोटे छोटे घरों में आइटम बनाना शुरू कर दें, हैं जी, वो उनका रोजगार भी लगेगा और हर बंदा अपने काम में मसरूफ हो जाएगा। क्या है, अब बिजली को डरते हुए लोगों का दिमाग करीब भी नहीं जाते। हाँ जी, लेकिन ये वाकई ये वो सूरत हाल है जिस हवाले से हुकूमत को पॉलिसियाँ बनानी होगी। अभी पंजाब में ये कहा गया कि हम घरों में सोलर पैनल देंगे, 50,000 घरों का अभी तक कहा गया है। अब ये शुरू कब होता है, ये इसकी किस शक्ल में ये फराहमी होती है, किस तरीके से फराहमी होती है और उस पर जो फ़ायदा है वो किस हद तक मिलेगा, जी तो भी आने वाले दिनों में वाज़ होगा। लेकिन इसमें हुकूमत को पॉलिसी बनाना होगी। सिर्फ बिजली महंगी करते जाना, एक शॉर्टकट हुकूमत ने ढूंढ लिया कि 50,000 रुपये चाहिए, 2 रुपये बिजली महंगी कर दो, 3 रुपये बिजली महंगी कर दो, फिर ऐसे तो मामला नहीं चलेंगे। हम ज़रा जाएंगे वेदर के हवाले से भी बात करेंगे कि आज का मौसम कैसा है। हसन मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, ज़रा उनसे जानते हैं कि आज का मौसम कैसा है। फिलहाल मुल्तान शहर और गिरदोनवा के अगर आज के मौसम की बात करें तो आज मुल्तान शहर का मौसम सुबह सवेरे से कदरे बेहतर दिखाई दे रहा है। हल्की फुल्की हवा चलने के बाद मुल्तान शहर का आज गुज़िश्ता 2 दिन से जो मौसम बरकरार था, गर्मी की शिद्दत बरकरार थी, उसमें नुमाया कमी देखने को आई है। लेकिन उसके बावजूद भी आज दिन भर सूरज अपनी आबोताब के साथ चमकता रहेगा। लेकिन साथ ही महकमा मौसमियात की जानिब से आज मुल्तान शहर के बासियों के लिए खुशखबरी का ऐलान भी किया गया है कि आज पूरा दिन इसी तरह से गर्द आलूद हवाएं चलने का सिलसिला जारी और सारी रहेगा। शाम के औकात में गर्द आलूद हवाओं की रफ्तार भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाएगी, जो तकरीबन 30 से 34 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवा चलने का सिलसिला जारी और सारी रहेगा। तो उसी के साथ ही रात गए मुल्तान शहर में आसमान पर शदीद बादलों का राज भी दिखाई देगा और बारिश के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं। साथ ये भी कहा जा रहा है कि बारिश के फौरन बाद ही मौसम जो है वो कदरे बेहतर हो जाएगा। वो गुज़िश्ता 2-3 दिन से जो मुल्तान शहर में गर्मी की एक शदीद लहर बरकरार थी वो टूटेगी और मौसम कदरे बेहतर हो जाएगा। आज अगर शहर के कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया है। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 44 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। गर्मी की शिद्दत इसी तरह से दोपहर के औकात में बरकरार रहेगी, लेकिन शाम के औकात में हल्की हवा चलने के बायस मौसम कदरे बेहतर और खुशगवार हो जाएगा। हवा में नमी के तनासुब को देखें तो आज शहर में हवा में नमी का तनासुब भी गुज़िश्ता 2 दिनों की निस्बत कदरे बेहतर है, जो कि आज 40% तक रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात की जाए तो आज शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स बदतरीन हद तक आलूदा है, जो कि 170 पॉइंट्स पर रिकॉर्ड किया गया। पाकिस्तान के फिजाई आलूदा तरीन शहरों की लिस्ट में मुल्तान आज दूसरे नंबर पर स्टैंड कर रहा है। जहाँ फिलहाल एक जानिब मौसम काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रहा है तो दूसरी जानिब तिबी माहिरीन की जानिब से शहर ओलिया के बासियों के लिए बार बार ये हिदायत जारी की जा रही हैं कि शहरी दोपहर के औकात में घरों से बाहर निकलने से परहेज़ करें। अगर निकलना ज़्यादा ज़रूरी भी है तो अपने सरों को ज़रूर ढांप कर निकलें और पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा रखें, क्योंकि डिहाइड्रेशन जब इंसान को होती है तो उसके फ़ौरन बाद ही हीट स्ट्रोक के खदशात भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो तिबी माहिरीन की जानिब से ये कहा जा रहा है कि शहरी एहतियात का दामन अपने हाथ से ना जाने दें। दोपहर के औकात में जो पीक आवर्स हैं उनमें घरों से बाहर निकलने से परहेज़ करें। स्पेशली बच्चे और जो उधेड़ उम्र के लोग हैं, जो बुजुर्ग अफराद हैं, वो बाहर निकलने से मुकम्मल तौर पर परहेज़ करें। आइंदा 24 घंटों के हवाले से बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्तान शहर का मतलब जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। शाम के औकात में बारिश के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं और कल भी इसी तरह से मुल्तान शहर का मौसम जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के साथ साथ गर्मी की शिद्दत में नुमाया हद तक कमी देखने को आएगी। जी हसन, बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलन बताया और आपने ये भी बताया कि बारिश का भी इम्कान है, अल्लाह करे बारिश हो जाए और रहमत की बारिश हो। और चौधरी मसूद अजीज साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ रहे। वसीम शहजाद, आपका शुक्रिया, आपने तफसीलन बताया। नाज़रीन, हम ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ नए मेहमान मौजूद होंगे। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम एक नाज़रीन, जिस तरह हमने आपको बताया था कि ब्रेक से जब वापस आएंगे तो हमारे साथ हमारे नए मेहमान मौजूद होंगे। और जिस तरह आज जुम्मतुल मुबारक का रोज़ है, हमने आपको पहले भी बताया कि दुरूद पाक कसरत से पढ़ते रहें ताकि आप पे रहमतें फजीलतें नाज़िल होती रहें। और जुम्मा के दिन और वैसे भी हर दिन वैसे भी हुक्म दिया गया कि दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। तो दुरूद पाक पढ़ने की बहुत फजीलत है, तो इसको अपनी ज़िंदगी का, अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें। तो इस हवाले से भी हम बात करेंगे। उसके साथ साथ हमारे साथ मजहबी स्कॉलर भी मौजूद होंगे। हम आज अपने प्रोग्राम के इस सेगमेंट में स्पेशली बात करेंगे जो हमारी इस्लाम के फ़रोग में जो ख़वातीन का किरदार है उस हवाले से हम बात करेंगे। उसके साथ साथ इशाअत इस्लाम में जो हमारी ख़वातीन ने क्या किरदार अदा किया उस हवाले से भी बात करेंगे। ख़वातीन को क्या हकूक़ दिए गए हैं उस हवाले से बात करेंगे। उसके साथ साथ माशरे की तरबियत में
جو سب سے بنیادی رول ہوتا ہے وہ والدین کا ہوتا ہے، اور والدین میں سب سے بنیادی رول والدہ کا ہوتا ہے. تو وہ اپنے بچوں کی جس طریقے سے تربیت لے کے چلتی ہے تو وہ یقیناً جن بچوں کی تربیت بہتر ہوتی ہے پھر وہ جب مقام پہ آتے ہیں تو وہ ایک معاشرے کو بہتر طریقے سے لیڈ کرتے ہیں، اور جن کی تربیت میں کمی کوتاہی رہ جاتی ہے تو پھر وہ اثرات نظر بھی آتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے مہمان بھی موجود ہوں گے اور نعت خواں حضرات بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ہمارے ساتھ جو پہلے مہمان موجود ہیں اسلامک اسکالر ہیں پروفیسر محمد اسلم ملک صاحب. پروفیسر محمد اسلم ملک صاحب بہت خوش آمدید آپ کو. امید آپ خیریت سے ہوں گے. بالکل. آج جمعۃ المبارک کا روز ہے تو ہم اس حوالے سے بھی آپ سے تفصیل بات کریں گے. ان کے ساتھ ہمارے ساتھ جو نعت خواں موجود ہیں زوار لئیک رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں. لئیک رضا آپ کو خوش آمدید. امید آپ خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ. آپ کو بھی جمعے کا روز بہت بہت مبارک ہے. ہم ذرا آتے ہیں پروفیسر محمد اسلم ملک صاحب کے پاس. پروفیسر صاحب جو اس وقت ہم مجموعی طور پر معاشرے کو دیکھ رہے ہیں، پہلے ہم ذرا والدین میں والدہ کے رول کے حوالے سے آ جاتے ہیں، بات کر لیتے ہیں. تو معاشرے میں آج کل آئے روز یہ بات سننے کو ملتی ہے کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے ان میں غصہ، ان میں جو ایتھکس بنیادی تھی یہ تنقید ہوتی ہے کہ ان میں اب اس میں کمی کوتاہی نظر آ رہی ہے. تو اس میں جو ہمارے والدین اسپیشلی جو والدہ کا کردار ہوتا ہے وہ کس حد تک ہونا چاہیے اور کیسی تربیت ہونی چاہیے کہ معاشرہ ایک خوبصورت معاشرہ بن سکے؟ عزیزم بلال نیازی صاحب آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. بڑی خوشی ہوئی ہے. گزارش یہ ہے کہ آج کل کے دور میں ایک تو انریسٹ ہے، بہت لوگ پریشان ہیں. ہر بندہ جس کو دیکھیں جو ہے وہ غصے میں ہے، پریشانی میں ہے. جیسے آپ نے کہا کہ اس میں ماں کا بڑا کردار ہے. حضرت بابا فرید الدین گن شکر مسعود رحمت اللہ علیہ ایک دن اپنی والدہ کے پاس آئے اور فرمانے لگے اماں میں جدھر جاتا ہوں لوگ مجھے دیکھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. فرمایا بیٹا اس میں تیرا کمال نہیں، اس میں میرے دودھ کا کمال ہے. سبحان اللہ. اس میں میری گود کا کمال ہے، میری تربیت کا کمال ہے. میں تجھے دودھ بھی پلاتی تھی اور قرآن کی لوری بھی دیتی تھی. سبحان اللہ. 14 پارے تو نے میری گود میں حفظ کر لیے تھے. سبحان اللہ. یہ تھی ماں کی تربیت کہ مائیں جو ہے اولاد کو سکھاتی تھی، سمجھاتی تھی. اس لیے فرمایا پہلا مدرسہ، پہلا سکول وہ ماں کی گود ہے. ماں اگر جو ہے وہ نیک ہے، صالحہ ہے، وہ صحیح تربیت کرنے والی ہے تو بچہ نیک صالحہ ہوگا. اگر ماں جو ہے عابدہ راکعہ، ماں جو ہے ساجدہ ہے تو پھر بچہ جو ہے امام حسن اور امام حسین پیدا ہوگا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اگر جو ہے ماں جو ہے وہ نیک ہے، زاہدہ ہے، عابدہ ہے تو بیٹا حضرت پیران پیر شیخ غوث العظم دستگیر محبوب سبحانی قطب ربانی پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، حسن حسینی سید پیدا ہوں گے. اسی طریقے سے اگر ماں تربیت کرنے والی ہے تو بیٹا جو ہے حضرت بہاؤالدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ، حضرت شاہ رکن الدین اول عالم جو ہے وہ ایسے ایسے نیک ہستیاں پیدا ہوں گے. سبحان اللہ. اگر ماں جو ہے وہ بچی کی تربیت کرتی ہے تو پھر جو ہے بیٹا کربلا میں بھی کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ دیکھو اللہ کے حکم کے علاوہ کسی کا حکم نہیں چلے گا. اللہ کا حکم سب سے جو ہے اٹل ہے. اور حضرت سیدہ زینب صلوات اللہ وسلام اللہ علیہ نے جو یزید کے دربار میں کھڑے ہو کر خطبہ دیا ہے، نیاز صاحب یقین مانے وہ ہماری تاریخ اسلام کا ایک ایسا جو ہے عجوبہ ہے، ایک ایسا جو ہے پورا اس میں جو ہے وہ سارا جو ہے اسلام کا مزاج آ جاتا ہے کہ کیسی جو ہے ماں نے تربیت کی ہے، کیسے جو ہے گھن گرج کے ساتھ کیسے جو ہے وہ حق کا جو ہے کلمہ بلند کرے. اللہ کلمت اللہ. تکلیفوں، اتنی آزمائشوں کے باوجود، اتنی قربانیوں کے بعد، اتنی قربانیوں کے باوجود اسی لیے تو کہنا پڑا نا. آپ نے وہ کوثر نیازی کا بڑا مشہور شعر ہے، آپ نے سنا ہوگا. وہ کہتے ہیں زہرا کے بعد ثانی زہرا ہوئی نصیب. زہرا کے بعد حضرت بی بی فاطمہ الزہرا خاتون جنت بطول کائنات، زہرا کے بعد ثانی زہرا ہوئی نصیب، زینب کے بعد کوئی ثانی زینب نہ بن سکا.
تو یہ ہے کردار، تو یہ تربیت کا اثر ہوتا ہے آج کل جو ہے۔ لیکن میں آپ کی بات یہاں پہ کاٹ رہا ہوں، اگر تربیت کے بعد اس سے تو پھر یہ حاصل ہوا کہ اس سے پہلے پھر جو ہماری خواتین ہیں، جو ہماری بچی ہیں، ان کی تربیت سب سے اہم ہے، کیونکہ جب وہ کل مائیں بنیں گی تو وہ اپنے بچوں کی تربیت بہتر کر سکیں گی۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ ایک بیٹے کی تربیت کرنا ایک فرد کی تربیت کرنا ہے، ایک بچی کی تربیت کرنا ایک خاندان کی تربیت ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے ہے ہی نہیں، اور بچیوں کی تربیت مسٹ ہے۔ کل ہی کی بات ہے، ایک صاحب میرے ساتھ بات کرنے لگے، کہہ رہے کہ پروفیسر صاحب عورت کو اتنی آزادی دے دی ہے، ہر جگہ عورت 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 عورت، اور آپ جو ہے کیا چاہتے ہیں، کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا جناب میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں، آپ جو کچھ کہنا چاہتے ہیں میں وہ سمجھ گیا ہوں، آپ عورت کو بند کر کے بھیج دیں، گھر میں جو ہے مکفل کر دیں، آپ نہیں چاہتے اس کو تعلیم و تربیت ملے، وہ پڑھنے کے لیے جائے، آپ یہ نہیں چاہتے تو پھر آپ کی بیوی کو چیک کرنے کے لیے لیڈی ڈاکٹر نہیں ہوگی، پھر جو ہے مرد وہ جو ہے آپ کی بیٹی کی، آپ کی بیوی، آپ کی بیٹی جو ہے وہ ڈیلیوری کیس جو ہے وہ کریں گے، وہ نہیں آئیں گے۔ تو میں نے کہا جناب اسلام نے پابندی نہیں لگائی، عورت کی تعلیم و تربیت پر پابندی نہیں لگائی۔ حضرت نبی کریم رؤوف الرحیم علی صاحب صلاۃ و تسلیم، آمنہ کے لال صاحب کمال محبوب رب ذوالجلال صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گھر کی خواتین کے لیے بھی، میں نے کہا وہ آتکا نامی عورت جو ہے اس کو رکھا تھا جو آپ کو پڑھانے کے لیے آتی تھی، امہات المومنین کو، سبحان اللہ، وہ کوئی حدیث نہیں پڑھاتی تھی، وہ کوئی قرآن کا درس نہیں دیتی تھی، لکھنا پڑھنا سکھانے کے لیے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی نہیں لگائی۔ اور آپ یہ جو ہے حدیث نہ کہیں کہ اطلب العلم من المہد الی اللہ، بات کہتے ہیں کہ یہ جناب علی ایک قول ہے کہ جناب علی ماں کی گود سے جو ہے قبر کی گود تک آپ علم حاصل کرو۔ میں نے کہا جناب پھر کیا ہے اس میں، اور اطلب العلم ولو کان بالصین، علم حاصل کرو چاہے اس کے لیے تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا اس پڑے۔ میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ عرب معاشرے کو دیکھتے ہیں، اسلام سے پہلے کہا جاتا ہے کہ وہاں کے لوگ کافی سخت مزاج کے تھے، تو وہاں پر جب اسلام آیا اور اسلام کے دوران اس میں ہم خواتین کا کیا کردار دیکھتے ہیں جو اسلام کی اشاعت میں، اسلام کے فروغ میں جو خواتین کردار ادا کیا؟ بہت اچھی بات کی اسلام ہے۔ کے آغاز سے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس معاشرے میں اسلام کی تبلیغ کا کام شروع کیا، آپ جانتے ہیں وہ معاشرہ کتنا اجڑا ہوا تھا، اس میں بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، بچی کو عیب سمجھا جاتا تھا، جس گھر میں بچی پیدا ہوتی اس کا جو ہے وہ گھر والا جو ہے باپ چھپتا پھرتا ہوتا تھا، کسی کو پتہ نہ چلے میرے گھر میں بچی پیدا ہوئی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دور میں بچی کی عظمت کو عیاں کیا، سبحان اللہ، بلند و بالا کیا۔ رحمت عالم رسول مکرم نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، آپ کے سامنے آپ کی لخت جگر خاتون جنت بطول کائنات جنت کی مالکن سیدہ فاطمہ الزہرا تشریف لاتی ہیں، میرے نبی دونوں کائنات کے سردار کھڑے ہو جاتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان آپ اللہ، بیٹی کا استقبال کر رہے ہیں، سبحان ماتھے پر بوسہ دے رہے ہیں، سبحان سر پہ اللہ، بوسہ دے رہے ہیں، اپنی جگہ پر بٹھا رہے ہیں، یہ کیا ہے، یہ کیا چیز ہے؟ اور پھر دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی شادی جن کے ساتھ کی سیدہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ، حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ہم تفصیلاً بات کریں گے۔ جی۔ ابھی ہم جائیں گے لیک رضا کے پاس، ذرا ان سے نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں۔ چونکہ مولانا صاحب نے سیدہ کا ذکر کیا ہے تو میں جناب سیدہ کی بارگاہ میں منقبت کے چند اشعار۔ ویلکم بیک ناظرین، جس طرح ہم بات کر رہے ہیں آج اسلام کی اشاعت میں خواتین کے کردار کے حوالے سے، ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلامی اسکالر ہیں اور سابقہ چیئرمین شعبہ علوم اسلامیہ پروفیسر محمد اسلام ملک صاحب موجود ہیں، جو ہمیں تفصیلاً اس حوالے سے بتائے تھے۔ پروفیسر صاحب، جو ہم بریک سے جانے سے پہلے بات کر رہے تھے، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حوالے سے بات کر رہے تھے، اس بات کو ذرا۔ آپ نے بہت اچھا موضوع چھیڑ دیا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح، پہلا عقد جن سے ہوا ہے
وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ صلوات اللہ وسلام اللہ علیہا ہیں۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے خود پیغام بھیجا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا سامان ملک شام لے کر گئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو دیکھا، اپنے گھر کے اوپر کھڑی ہیں اور دیکھ رہی ہیں کہ ایک بادل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ فگن ہے جی، سبحان اللہ، اور ان کے جو ہے میسرہ غلام نے آ کر بتایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کے بارے میں، تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی، خود ریکویسٹ کی، اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا اور نبوت کے محافظ حضرت ابو طالب کے مشورے سے آپ نے جو ہے ان کے ساتھ نکاح کیا، اور وہ آپ کے عقد میں آئیں، مکہ کی امیر ترین خاتون تھیں، لیکن سب کچھ آپ کے قدموں میں لٹا دیا سبحان اللہ، اسلام کی اشاعت کے لیے، اسلام کی تبلیغ کے لیے، اسلام کی ترویج کے لیے۔ حضرت زید بن حارثہ ان کے غلام تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی میں دے دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زید کے ساتھ اتنی محبت تھی کہ آپ نے ان کو اپنا ایڈاپٹڈ، اپنا بیٹا بنا لیا سبحان جی، اللہ۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے ماں باپ لینے کے لیے آئے، پیچھا کرتے ہوئے کہ جناب ہم جو ہے یہ بچہ واپس لینا چاہتے ہیں۔ حضور نے فرمایا اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہے تو لے جاؤ، ایسی تمہیں کھلی اجازت ہے۔ لیکن حضرت زید نے اپنے ماں باپ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو ترجیح دی۔ سبحان اللہ، انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں رہنا جو ہے میرے لیے جو ہے زیادہ۔ اب دیکھیں ہم پہلے وحی کا واقعہ جو ہے تاریخ اسلام میں، تاریخ ابن خلدون میں، ابن حشام میں، طبری نے، اور اسی طریقے سے طبقات ابن سعد نے مختلف جو ہے حوالوں سے لکھا ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مالی طور پر آسودگی حاصل ہو گئی، حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا اتنا مال تھا، آپ لوگوں میں تقسیم کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے، وہاں پر اللہ کی عبادت کرتے، اور یہ اعتکاف کی پہلی حالت ہے سبحان اللہ، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں غار حرا میں رہ کر اللہ کی عبادت کرتے، کیا کرتے یہ اللہ جانتا ہے اور اس کا حبیب جانتا ہے جی۔ اللہ تعالیٰ کے کائنات میں غور و فکر کرتے تھے، کیوں قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے، افلا یاقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے، سوچتے نہیں ہو، افلا یتدبرون، تدبر نہیں کرتے، افلا یعلمون، جانتے نہیں ہو، افلا یشعرون، شعور نہیں رکھتے، افلا یسمعون، سنتے نہیں ہو، افلا یبصرون، آنکھیں نہیں ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے غور و فکر کرتے۔ ایک دن آپ تشریف فرما تھے کہ فرشتہ نمودار ہوا، حضرت جبرائیل امین، انہوں نے کہا اقرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقارئ، کہ میں دنیا کے کسی استاد کے پاس جو ہے میں نے زانوے تلمذ نہیں کیا، میں نہیں پڑھا، یہ میرے نبی کی شان کے خلاف ہے۔ جتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم دیا کائنات میں کسی کو نہیں دیا، بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ ہے مختصر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ بغل گیر ہوا اور اس نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ یہ سورۃ علق کی پہلی 5 آیات جو ہے نازل ہوئیں۔ وہی کا بوجھ تھا، وہی کا جو ہے وہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیفیت ایسی طاری ہوئی، بخار ہو گیا۔ آپ گھر تشریف لائے اور فرمایا زملونی یا خدیجہ، زملونی یا خدیجہ، اور خدیجہ مجھے کمبل اڑا، خدیجہ مجھے جو ہے چادر دے، سردی لگی ہے۔ جب افاقہ ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پہلی وحی کا سارا واقعہ آپ نے حضرت خدیجہ کو جو ہے سنایا۔ اب یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر عورت ہمدرد ہو، عورت مونس ہو، عورت غمخوار ہو تو کیسے مرد کو تسلی دیتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو جو تسلی حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دی ہے، وہ جو ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کتنی جو ہے ماشاءاللہ سلجھی ہوئی خاتون تھیں۔ فرمایا اللہ آپ کو جو ہے ضائع نہیں کرے گا، کیوں؟ آپ بیواؤں کا خیال کرتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان آپ اللہ، غریبوں کا خیال کرتے ہیں، سبحان اللہ، آپ یتیموں کا خیال کرتے ہیں، آپ مسکینوں کا خیال کرتے ہیں۔
آپ معاشرے کے گرے پڑے لوگ جو ہے، جن کو لوگ جو ہے کوئی حیثیت نہیں دیتے، آپ ان کو عزت و توقیر دیتے سبحان ہیں. اللہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جو ہے تسلی دی. ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے، اور کیا انتہائی خوبصورت انداز میں پروفیسر صاحب ہمیں بتا رہے تھے. ہم چلائیں گے لائق رضا کے پاس. لائق نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا ہمیں. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے تھے اسلام میں خواتین کے کردار کے حوالے سے، اور ہم ذرا آئیں گے پروفیسر محمد اسلام ملک صاحب کے پاس. جس طریقے سے وہ ہمیں بتایا تھے، ہم امت المومنین کے حوالے سے بھی جائیں گے. پروفیسر صاحب، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس صحابہ آئے اور پوچھا کہ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے بارے میں بتائیں، تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ اس حوالے سے ذرا ہمیں بتائیے گا. میں جواب تو دوں گا، لیکن مجھے آپ کے علمی تبحر پر جو ہے رشک آ رہا ہے. ماشاءاللہ آپ نے باقاعدہ اساتذہ سے پڑھا ہے کہ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خلق جو ہے، آپ کا جو ہے اخلاق اصل وہ تو قرآن ہے. کیا تم نے قرآن کو نہیں پڑھا؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر امہات المومنین، اسلام کی ترویج اور اشاعت میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. ایک چیز یاد رکھیں، ہمارا دین مردوں کا بھی ہے، عورتوں کا بھی ہے، اور معاشرے کے حوالے سے عورتوں کے مسائل بہت زیادہ ہیں جو کہ ایک مرد جو ہے ان کو اچھی طرح ایکسپلین نہیں کر سکتا، ان کو سمجھا نہیں سکتا، بتا نہیں سکتا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے نکاح جو کیے، 11 کی تعداد جو تواریخ کی کتابوں میں آتی ہے، ان کا اصل مقصد یہی ہے، اسلام کی ترویج، اسلام کی اشاعت، اسلام کی توضیح، اسلام کی تبلیغ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نکاح کیے. عورتیں آتی تھیں امہات المومنین کے پاس، پوچھتی تھیں، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تو عالمہ، فاضلہ، راکعہ، عابدہ اور ایسی جو ہے عالمہ تھی کہ بڑے بڑے صحابہ آ کر آپ سے مسائل پوچھتے تھے، آپ سے سوال کرتے تھے، آپ ان کے جوابات دیتی تھیں. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کے بارے میں، احوال کے بارے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی، ڈومیسٹک لائف ہے جی. دنیا کے بڑے بڑے رہنما آئے ہیں ہادیان عالم میں، آپ اگر دیکھیں تو ان کی ظاہری زندگی آپ کے سامنے ہوگی، لیکن ان کی ڈومیسٹک لائف، گھریلو زندگی، پوشیدہ زندگی، اس کے بارے میں لوگوں کو علم نہیں ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک کھلی کتاب کی مانند ہے، اور ساری چیزیں اس میں درج ہیں. وہ کہاں سے پہنچی؟ انہی امہات المومنین سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے، جنہوں نے امت کو بتایا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کھانا کیسے کھاتے تھے، سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیٹھتے کیسے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لاتے تو پہلے کیسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ کام کاج میں کیسے شریک ہو جاتے. نیسب ایک آپ کو بڑی جو ہے ہنسی مذاق بھی ہوتا ہے، بعض اوقات جو ہے بندہ پریشان ہو جاتا ہے. بڑے جناب علی خوبصورت طریقے کے ساتھ شادی بیاہ کر کے بیٹے کی لے کر آتے ہیں، اور بیٹا اگر جو ہے بہو کے ساتھ تھوڑا سا کام کاج میں ہاتھ بٹھاتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ رن مرید ہو گیا ہے. ہمارے معاشرے کے، میں کلچر کی بات کر رہا ہوں، اپنے کلچر کی. ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ رن مرید ہو گیا، بیوی دے تھلے لگ رہے. اور ہمارے نبی کی سیرت دیکھیں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کر یقین مانے خود جو ہے وہ کام کاج میں ہاتھ بٹاتے ہیں، لکڑیاں چن کر لا رہے ہیں، آگ جلا رہے ہیں، ہانڈی کے نیچے آگ جلا رہے ہیں، اپنے کپڑوں کو پیوند لگا رہے ہیں، جوتا خود ٹانک رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حتیٰ کہ بیویوں کی خدمت بھی کرتے تھے. سبحان اللہ. جیسے بیویاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کا ان کی خدمت کرتے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ ہی فرماتی ہیں کہ رات کو میں سوئی ہوتی تھی تو حضور تہجد کے لیے اٹھتے تو مجھے نہیں جگاتے تھے، بے آرام نہیں کرتے تھے.
بیویوں کے آرام کا اتنا خیال. فرماتے وہ جب سجدے میں جاتے میری ٹانگ کو ایک طرف کر لیتے اور سجدہ کر لیتے, جب اٹھتے تو میری ٹانگ سیدھی کر دیتے. یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق, آپ کا کردار. اور پھر آپ کی ازواج مطہرات نے اس دین کو اپنے اعمال کے ذریعے سے, اپنے کردار کے ذریعے سے, اپنے اخلاق کے ذریعے سے اور لوگوں کی رہنمائی کے ذریعے سے اس کی ترویج کی ہے, اس کی اشاعت کی ہے. بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم لیلۃ القدر کو دیکھو تو اس وقت جو ہے دعا پڑھو. تو حضرت عائشہ صدیقہ نے وہ دعا بھی جو ہے اللہم انک عفو ان تحب العفو فاعف عنا, یا اللہ ہمیں معاف کر دے, تو معافی کو پسند کرتا ہے. یہ دعائیں جو ہے وہ پیاری پیاری چیزیں جو ہے ہمیں امہات المومنین کی زندگی سے ملتی ہے. اچھا پروفیسر صاحب, آپ نے تفصیل میں بتایا, اس میں ایک اور چیز جو بچوں کی تربیت قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم دیکھیں تو اس میں خواتین کا کیا کردار ہے؟ خواتین کا کردار مثالی کردار ہے. خواتین اس وقت غزوات میں رجز بھی پڑتی تھی, بچوں کو تلوار کا دھنی بناتی تھی, میدان کا بہادر بناتی تھی. اس وقت جو ہے ان کے اندر اخلاق فاضلہ پیدا کرتی تھی, اخلاق کریمانہ پیدا کرتی تھی, اخلاق حسنہ پیدا کرتی تھی. اس لیے بچے سخی ہوتے تھے, بچے بہادر ہوتے تھے, بچوں کے اندر جو ہے وہ اچھے اخلاق ہوتے تھے, دوسروں کے لیے ایثار کا جذبہ پیدا ہوتا تھا. اور یہ چیزیں ماؤں نے سکھائی ہیں. اور آج کل کی جو ہے مائیں معذرت کے ساتھ انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا. ایک تو پہلی چیز یہ ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ مائیں اپنے بچوں کو 2 سال دودھ پلائیں. وہ دودھ پلانے سے جو محبت ماں اور بچے کے درمیان ہوتی ہے وہ ایک اس کے اندر جو ہے خوشبو رچ بس جاتی ہے, محبت رچ بس. آج کل فیڈر کی اولاد ہے. اس میں ہمارے پرابلم میں زیادہ کریڈٹ ہمارے ڈاکٹر حضرات نے بھی کیا, جو دھڑ ڈبے کا دودھ لکھ کے دیتے ہیں, ڈبے کا دودھ اور جو ہے فیڈر اور یہ چیزیں جو ہے انہوں نے ہمارا وہ ختم کیا ہے, ماں کی محبت کو ختم کیا. آج تو اسی وجہ سے ہے, جانے کیا سوچ کے, وہ ایک شاعر کہتا ہے نا, جانے کیا سوچ کے ماں باپ نے پالے بچے, جانے کیا سوچ کے ماں باپ نے پالے بچے, حالات نے کس رنگ میں ڈھالے بچے. جانے کیا سوچ کے ماں باپ نے پالے بچے, حالات نے کس رنگ میں ڈھالے بچے. آپ کھولیں تو صحیح ان پر در رزق کے حلال, پھر نہ توڑیں گے راتوں کو یہ تالے بچے. یہ اسٹریٹ کرائم جو پھیلی ہوئی ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جی. ہیڈ محمد والے دن اور اگلے دن بھی وہ ایک جو ہے 14-15 سال کا بچہ جو ہے پستول لے کر جو ہے وہ اور لوٹ رہا ہو, یعنی موٹر سائیکل والوں کو جو ہے ان سے جو ہے وہ چیزیں چھین. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی تعلیم و تربیت کی کمی ہے. ماں باپ نے اپنے جو ہے ذمہ داری کو جو ہے وہ چھوڑ دیا. ہم بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آئیں گے تو مزید اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ہم بات کر رہے تھے فروغ اسلام میں خواتین کے کردار کے حوالے سے, اور پروفیسر محمد اسلم ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, تفصیلاً ہمیں اس پر بتا رہے تھے, ہمارے ناظرین کو بھی بتائے تھے. پروفیسر صاحب, جس طریقے سے آپ نے تفصیل ہمیں بتایا, اگر ہم لاسٹ میں بات کریں خواتین کے مقام و مرتبے اور ان کے حقوق کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اسلام نے کیا کیا حقوق ان کو دیے ہیں؟ یہ بہت اہم مسئلہ ہے اور اس کے بارے میں ہمیں آگاہی ہونی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سے پہلے عورت کو کوئی مقام حاصل نہیں تھا, اس کے پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا تھا. جیسے اس معاشرے میں ہمارے ہاں ہندوستان میں جو ہے پتی اور پتنی کا جو ہے رواج, یہ پتنی جوتی کو ہی کہتے ہیں. تو اس دور میں بھی عورت کو یہی تھا, منڈیوں میں بکتی تھی عورت, منڈیوں میں بکتی تھی, اسے جو ہے لونڈی بنا کر جو ہے بیچا جاتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو ماں, بہن, بیٹی, بیوی کا درجہ دیا ہے, مقام دیا ہے. اس سے پہلے وراثت میں حق نہیں تھا. کوئی جو ہے باپ کی چھوڑی ہوئی جو ہے اس کی بیوائیں جو ہے اولاد آپس میں جو ہے بانٹ لیتی تھی, ان کے ساتھ وہ شادیاں کر لیتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حرمت, ان کی تکریم, ان کی عزت,
ان کی توقیر کو بالا کیا ہے. اگر اسلام کی اس روح کو دیکھیں جو وراثت کا حق ہے, جی ہاں, شادی کے بعد جب بیٹی دوسرے گھر میں چلی جاتی ہے, اگر وراثت میں حق نہ ہوتا تو پھر تو وہ ہمیشہ ہی اس گھر کی رہ جاتی ہے, لیکن وہ کہتی ہے کہ نہیں میرا اس میں حق اسلام نے دیا ہے. اسلام نے دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے ہیں اس میں جو ہے عورت کی عزت, عظمت اور حرمت کو بلند و بالا کیا گیا ہے. اور اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورت کے لیے حق مہر مقرر فرما رہے ہیں. قرآن مجید میں حق مہر موجود ہے کہ اس کی عزت کی جائے. جس گھر میں جا رہی ہے وہاں اس کو ماں, بہن, بیٹی کا مقام ملنا چاہیے, اس کی عزت ہونی چاہیے. اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کی عزت کو اتنا بلند کیا کہ خود اپنی بیٹی کے لیے کھڑے ہو کر اس کا استقبال کر کے دنیا کو بتا دیا کہ دنیا والوں تم بچی کو زندہ درگور کرتے ہو, تم جو ہے قبر میں اتارتے ہو, دیکھو میں بیٹی کی کیا عزت کر رہا ہوں. کہیں سفر پر جا رہے ہیں سب سے آخر میں بیٹی سے ملاقات رہے, سفر سے آ رہے ہیں سب سے پہلے بیٹی سے مل رہے ہیں. جی یہ سارا کچھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے بتایا, لیکن آج ہم ماڈرنائزیشن میں دیکھتے ہیں وومن رائٹس کی بات کی جاتی ہے, خواتین کے حقوق کی بات کی جاتی ہے, دنیا کے جو ڈیولپ ممالک ہیں وہ بتا رہے ہوتے ہیں. تو اسلام تو ہمیں کئی 100 سال پہلے میں عرض کروں یہ 1948 میں اقوام متحدہ کا آپ کا چارٹر جو ہے خواتین کا جو ہے وومنز رائٹس کا جو ہے یہ آیا, لیکن اسلام نے تو جیسے آپ بتا رہے ہیں 1450 سال پہلے 1445 سال پہلے جو ہے اسلام نے ہمیں یہ چیزیں بتائی ہیں کہ خیال کرو جو خود کھاؤ ان کو کھلاؤ, جو خود پہنو ان کو پہناؤ. اس معاشرے میں بتایا جس معاشرے کا کوئی وجود جس کو حقیقتوں میں معاشرہ کہہ نہیں سکتا تھا, جانوروں کا جو ہے لٹیروں کا, اور وہ معاشرہ جو کہ یعنی کہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ غاروں کے دور کا جو ہے معاشرہ, ایسے معاشرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو عزت دی, مقام دیا, درجہ دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کچھ کہ جنت جو جنت و تحت اقدام الامہات, یہ ماں کون ہے؟ عورت نہیں ہے. بے شک آپ نے جنت جو ہے وہ ماں کے قدموں کے نیچے میں جو ہے ڈال دی. تو اس کی خدمت کرو گے تم جنت کے حقدار ہوگے. پروفیسر محمد اسلم ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے تفصیلاً ہمیں بتایا. گفتگو مزید بھی ہو سکتی تھی لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے ہم مزید اس پہ پھر انشاءاللہ آگے اگلے سیگمنٹ میں آنے والے دنوں میں مزید پہ بات کریں گے. ہم سرائیں گے لائق رضا کے بعد لائق نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمائے گا.